پہلے دفعہ مورتے بیٹھے کی تک محسوس تھا صحیح ہے بوٹ کر زبردست بہترین ہے چھو اور باندھن ذلیل کرنے اچھا ہاں صاحب باندھن گھنٹہ گھنٹہ ریسٹ کرنے اچھا گھنٹہ صحیح کر دوں آدھا گھنٹہ پائے نہ گھنٹہ پائے ملنے والا صحیح کٹے اچھا الحمدللہ اور مورتے کو ماں بھائی ساتھ چھیا ہوتے تھے زندانی تہر زندانی ہے نا ہے آیا ہوں میں مورتے اب بات ہے نہ نڑنا اچھا تو ہوں مورتے تو کنفرم تھے گئی ہاں کنفرم